کل جو ماننی اچھتم نیالے کا نرنے آیا ہے مجھے لگتا ہے کہ بھب رام مندر سگر نرمیت ہوگا اور ماننی اچھتم نیالے نے اس سمند میں بہت تیجی سے قدم آگے بڑھایا ہے ہم ان کا سواگت کرتے ہیں اور آبھار پر کرتے ہیں آج بریلی جنپت کے وکاس کاریوں کی بندوار سمیچھا ہوئی ہے سڑک پانی بجلی اسکول اسپتال جیسے پرمکھ وشیوں پر بھی چرچا ہوئی ہے بریلی جنپت کو ہم لوگ 19 اکتوبر تک او ڈی ایف کر لیں گے سڑکوں کے بارے میں جو برسات کے کارن سڑکیں کٹ گئی ہیں چھتی گرست ہو گئی ہیں ان کے بارے میں ایک ماہ کے اندر ان کی کاریوجنا بنا کر پرستوت کرنی ہوگی اور لگ بھگ 749 کلومیٹر ایسی سڑکیں چینت کی گئی ہیں جو برسات کے کارن زیادہ کٹ گئی ہیں ان کو ایک ماہ میں ہم لوگ ٹھیک کرا لیں گے।